और वो सिर्फ और सिर्फ कुरान और सुन्नत की तालीम ही से हो सकता है। तो हर बीमारी और हर तकलीफ की कोई वजह होती है, उससे हमें अपनी गलतियों को जानने समझने का भी मौका मिलता है और अल्लाह सुब्हानहू ताला हमें उसके जरिए बहुत कुछ सिखाते हैं अगर हम इबरत की निगाह रखें और वाकई हम कुछ सबक सीखना चाहें। फिर यह है कि हम मजीद कई चीजें सीखते भी हैं। जब बीमारी आती है तो फिर आप उसके इलाज के लिए डॉक्टर्स के पास जाते हैं, आपकी मुलाकातें ऐसे ऐसे लोगों से होती हैं जो आम तौर पर मुमकिन नहीं। मुझे अपनी बीमारी के दौरान इंतहाई पढ़े लिखे और मुख्तलिफ तरह के लोगों से मिलने का इत्तेफाक हुआ। तो जब भी मैं किसी नए डॉक्टर के पास, बहुत लर्नेड शख्स के पास जाती, तो मैं सोचती कि क्या इस बीमारी के बगैर मैं इससे मुलाकात कर सकती थी? नहीं कर सकती थी। इससे सीख सकती थी जो इसने मुझे वन ऑन वन बेस पर बहुत सी बातें सिखाई? नहीं सीख सकती थी। तो इसमें भी खैर है, तकलीफें तो आती जाती रहती, लेकिन हर चीज का इंसान अगर मुस्बत पहलू सामने रखे तो वही लम्हे इंसान के लिए खुशगवार भी बन जाते हैं। मसलन आपके दांत में तकलीफ है और आप एक घंटे भर के लिए डेंटिस्ट के क्लिनिक में स्टक हो गए हैं और उस वक्त जो मशीनें आपके इतने दिल के करीब चलती हैं और जो आप सब कुछ देखते हैं उससे दिल भी धड़कता है, खौफ भी आता है और मौत कितनी शिद्दत के साथ और अपनी बेबसी कितनी अच्छी तरह इंसान को मालूम हो जाती। फिर अपनी गलतियां एक एक करके याद आती हैं कि क्या खाना चाहिए था, क्या नहीं खाना चाहिए था, कैसे दांत साफ करने चाहिए थे, कहां हमसे कोताही हुई। और फिर यह है कि मरने के बाद और आखिरत में, और इंसान वहां ऐसा गौर व फिक्र करता है कि जो आप अपनी मसरूफ रोजमर्रा की जिंदगी में कर ही नहीं सकते, किसी सूरत में नहीं कर सकते। इसी तरह जब आप मुख्तलिफ क्लिनिक्स पे जाते हैं तो बाज़ औक़ात आप वर्स्ट केसेस देखते हैं। घर में रह के तो आप ही बीमार बने हुए, लेकिन बाहर जाते हैं आप देखते हैं कि हमसे ज्यादा किस किस तकलीफ और मुसीबत में है लोग, तो अपनी तकलीफ कम लगती है और शुक्र अदा होता है। यानी फिर इंसान तकलीफ पर शुक्र अदा करना सीखता है। इसी तरह लामतनाही फवायद है, अगर आप उन फवायद पर गौर करना चाहें और आप उनको जानना चाहें, इन सब पर गौर का फायदा ये होगा कि आपके अंदर एक अजीब इत्मीनान और एक शुक्र की कैफियत पैदा होगी और आप पुरसकून हो जाएंगे। आपने देखा होगा एक शख्स फौत होता है तो दूसरा उसके फौत होने की खबर सुन के हार्ट अटैक में फौत हो जाता है, ऐसी खबरें भी आपने पढ़ी होंगी। तो छोटे छोटे गम और तकलीफें जो इंसान पे आती रहती हैं, ये इंसान को मजबूत भी करती हैं और बड़ी खबरें सुनने का एक हौसला भी पैदा करती है। और एक नबा नजीम बड़ी खबर तो है ही हम सब के सामने, वो तो मरे हुए को भी उठा के खड़ा कर देगी। वो कौन सी? अम्मा यतसालून अन नबा अलअजीम, किस चीज के बारे में आपस में एक दूसरे से बातें कर रहे हैं और डिस्कशंस कर रहे हैं? उस बड़ी खबर के बारे में, अल्लज़ी हुम फीही मुख्तलिफून, जिसमें इनकी आरा मुख्तलिफ है, इनके अपने भी डिसएग्रीमेंट्स हैं। रियलिटी को जुटला के ये नहीं कि ये इत्तेफाक कर गए। कल्ला सयालमून हुम्मा कल्ला सयालमून, हरगिज नहीं, अनकरीब ये जान लेंगे कि हकीकत क्या थी, फिर हरगिज नहीं, जरूर ये जान लेंगे, इन्हें चल जाएगा पता कि असल हकीकत क्या थी। तो हम सब भी जितना उस दिन को भुलाएं, जितना भी डिनाय करें, लेकिन बहुत जल्द हम में से हर एक को उसकी असल हकीकत पता चल जाएगी। छोटी छोटी बीमारियां दरअसल उस बड़ी बीमारी की तैयारी का एक हिस्सा भी हो सकती। तो बहरहाल बीमारी इंसान के गुनाहों को भी दूर करती है, अल्लाह की रजा का भी सबब बनती है, क्योंकि मुनाफिक को नहीं पता होता बीमारी क्यों आई और क्यों चली गई, लेकिन मोमिन जो है उसके लिए बीमारी में बहुत सारे सबक होते हैं। और फिर अगर किसी की बीमारी की खबर आप सुनते हैं किसी अजीज प्यारे की, तो फिर आपके दिल में अगर एक तड़प उठती कि मैं उसके लिए कुछ कर सकूं, उसकी आदत का आपके दिल में जज्बा आता है, उस इयादत पर कितना ज्यादा अजर है। इसके बारे में एक हदीस आपके सामने रखूंगी। अबू अशस कहते हैं कि वो दोपहर के वक्त मस्जिद दिमश्क की जानिब रवाना हुए। जामे दिमश्क बहुत मशहूर मस्जिद है, यानी शाम सीरिया में दिमश्क के अंदर ही बहुत बड़ी, यानी सेंट्रल मॉस्क, और ये उस वक्त से है। रास्ते में हजरत शद्दाद बिन नौस रजी अल्लाह अन्हु से मुलाकात हो गई, सहाबी हैं, तो वह दौरे सहाबा में वो मस्जिद आबाद हो चुकी थी। उनके साथ सुनाबही भी थे, नाम है। मैंने पूछा कि अल्लाह ताला आप पर रहम फरमाए, कहाँ का इरादा है, कहाँ जा रहे हैं? उन्होंने फरमाया कि यहाँ एक भाई बीमार है, उसकी इयादत के लिए जा रहे हैं। चुनाचे मैं भी उनके साथ चल पड़ा। अच्छा आप जा रहे हैं तो मैं भी सवाब को मालूम। जब वो दोनों उसके पास पहुँचे तो उससे पूछा कि क्या हाल है। उसने बताया कि मैंने अच्छे हाल में सुबह की है। काला असबहतु बिन्यामतिन, हैं बीमार लेकिन क्या कह रहे हैं, असबहतु बिन्यामतिन, अच्छे हाल में सुबह की है। हजरत शद्दाद ने फरमाया खुश हो जाओ, अबशिर कि तुम्हारे गुनाहों का कफारा हो चुका और गुनाह माफ हो चुके, क्योंकि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि अल्लाह ताला फरमाता है, जब मैं अपने बंदों में से किसी मोमिन बंदे को आजमाता हूँ, यानी उसका इम्तिहान लेता हूँ, और वो उस आजमाइश पर भी मेरी तारीफ करता है, उस तकलीफ के आने पर भी मेरी तारीफ करता है, ये अहम पार्ट है, तो जब वो अपने बिस्तर से उठता है
وہ اپنے گناہوں سے اس دن کی طرح پاک صاف ہوتا ہے جس دن اسے اس کی ماں نے جنم دیا تھا. اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَيَقُولُ الرَّبُّ عَزَّ وَجَلَّ أَنَا قَيَّدْتُ عَبْدِي, میں نے اپنے بندے کو قید کیا. آپ سٹک ہو جاتے ہیں نا, قید ہو جاتے ہیں, کچھ کر نہیں پاتے, اٹھ نہیں سکتے. میں نے اپنے بندے کو قید کیا, وَابْتَلَيْتُهُ, اور میں نے اس کی آزمائش کی, اس کا امتحان لیا. اور اس نے کیا کیا, اس پر بھی شکر ادا کیا, یہ لکھا ہوا نہیں لیکن محذوف ہے, انڈرسٹوڈ ہے. تو اس کے لیے اب تم اجر کیا لکھو, وَأَجْرُ لَهُ كَمَا كُنْتُمْ تُجْرُونَ لَهُ وَهُوَ صَحِيحٌ, لہٰذا تم اس کے لیے ان تمام کاموں کا اجر و ثواب لکھو جو وہ تندرستی کی حالت میں کرتا تھا. آپ کے تہجد چھٹ گئے, آپ کی تلاوت چھٹ گئی, آپ کی خدمت خلق چھٹ گئی جو آپ صبح صبح گھر والوں کی کرتے ہیں اٹھ کے, آپ کے بعض اوقات ایسی غنودگی ہوتی ہے آپ کے اذکار چھٹ جاتے ہیں. اور آپ کو سب سے زیادہ تکلیف کس پہ ہو رہی ہوتی ہے بیمار ہونے کے بعد, میں اتنا محروم ہوں, یہ سارے لوگ اتنی اتنی نیکیاں کریں, خصوصاً اگر رمضان میں ہو جائیں یا حج پہ ہو جائیں, پھر تو اور بھی برداشت نہیں ہوتا کہ یا اللہ یہ کیا ہو گیا. تو اس وقت اللہ سبحانہ وتعالیٰ مہربانی کرتے ہیں جب عام بندے ساتھ چھوڑ دیتے ہیں. شرط ایک ہے, اور وہ کیا ہے, اس وقت بھی پازیٹو رہو, اس وقت بھی اچھا ہی سوچو, اس وقت بھی اللہ کی تعریف کرو کہ یہ کسی مقصد کے بغیر نہیں آئی اور میرے گناہ دھل جائیں گے اور میرے لیے اس میں بھی فائدہ ہے, اجر و ثواب مل گیا بنا کیے بھی. اور بیماری کا اپنا ایک جو کفارہ ہوتا ہے یعنی گناہوں کی معافی, وہ بھی ساتھ ہو گیا, دگنا اجر آپ نے کما لیا, یا دوہری کمائی کر لی بیمار ہو کر. جبکہ ہم کیا سوچ رہے ہوتے ہیں کہ ہم لوزر ہیں, ہم تو کھو گئے, سب کچھ چھٹ گیا ہم سے. تو اس وقت بھی پریشان نہ ہو اور اللہ سے اچھی امید رکھیں, اچھا گمان رکھیں, تو اجر ہی اجر ہے, فائدہ ہی فائدہ ہے. اور یہ لفظ کتنا خوبصورت ہے کہ قید تو اب دی, بالکل آپ ایسا لگتا نا قید ہو گئے, سب حرم جا رہے ہیں آپ نہیں جا سکتے, سب کھڑے ہو کے عبادت کر رہے ہیں آپ کھڑے نہیں ہو پا رہے, سب روزہ رکھے ہوئے آپ روزہ نہیں رکھ پا رہے, لیکن اللہ کے اجر لکھا جا رہا ہے. جب آپ گورنمنٹ جاب کرتے ہیں تو آپ کو سال میں کچھ سک لیوز ملتی اور وہ ود پے ہوتی, اسی طرح میٹرنیٹی لیو بھی ود پے ہوتی, پھر کچھ ہاف پے پہ ہوتی, کچھ عرصے کے بعد وہ وداؤٹ پے ہو جاتی, اور کچھ عرصے کے بعد آپ کو جاب چھوڑنی پڑ جاتی. اللہ کے یہاں ایسا نہیں ہوتا, بیماری پر آپ کو ود پے لیو ملتی ہے نماز اور کچھ نیکیوں سے جو آپ روٹین میں کر رہے ہوتے ہیں. ایک اور جگہ پر آتا کہ بخار جہنم کے جوش سے ہے اور یہ مومن کا آگ سے حصہ ہے, ام منکم اللہ واردھا. پھر اسی طرح ایک اور حدیث میں آتا ہے بخار جو تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا اور عرض کیا آ مجھے اپنے لوگوں کے پیچھے بھیجئے, تو آپ نے انصار کے پاس بھیج دیا, ان کے ہاں 6 دن رہا 6 دن رات, اور ان پر بخار بہت سخت واقع ہوا, بہت زیادہ بخار آیا ان کو, بخار ان کے گھروں میں گھس گیا, تو انہوں نے آپ سے شکایت کی. اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ایک ایک گھر اور ایک ایک کمرے میں جانا شروع کر دیا اور ان کے لیے عافیت کی دعا فرمائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب لوٹ رہے تھے تو ایک عورت آپ کے پیچھے آئی, اس نے عرض کیا قسم اس ذات کی جس نے آپ کو حق کے ساتھ مبعوث کیا ہے, میں انصار میں سے ہوں, میرے والد بھی انصار میں سے ہیں, جیسے آپ نے انصار کے لیے دعا کی ہے میرے لیے بھی کیجیے. آپ نے فرمایا کیا چاہتی, اگر چاہو تو میں تمہارے لیے دعا کروں کہ تم بخار سے محفوظ رہو, چاہو تو برداشت کر لو اور تمہیں جنت ملے گی. اس نے کہا میں صبر کروں گی اور جنت کو خطرے میں نہ ڈالوں گی. تو کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو بیماری کو بہت صبر کے ساتھ اور اجر کی نیت سے برداشت کر جاتا. اس کا مطلب نہیں کہ انسان بیماری میں دعا نہ مانگے یا کسی کو دعا کے لیے نہ کہے, کہہ سکتا ہے, لیکن یہ یاد رکھے کہ اگر جتنا عرصہ اس کے لیے بیماری ہے یا بیماری میں مبتلا ہے وہ اس کے لیے اجر کا ذریعہ بن رہی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خوش ہو جاؤ, مومن کے مرض کو اللہ تعالیٰ کفارہ اور اپنی رضا کا سبب بنا دیتے ہیں, اور فاجر نافرمان گناہگار اس کا مرض ایسا ہے جیسے اونٹ کہ اس کے مالک نے اسے باندھ دیا اور اس کے بعد چھوڑ دیا, اسے نہیں خبر کیوں باندھا اور اسے نہیں پتا کیوں چھوڑا, بخار کیوں آیا اور کیوں گیا. وہ حدیث بھی یاد رکھیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام صاحب کے ہاں تشریف لائے, آپ نے فرمایا اے ام صاحب تجھے کیا ہوا, تم کانپ رہی ہو, جیسے ملیریا ہوتا نا. اس نے عرض کیا بخار ہے, اللہ اس میں برکت نہ کرے. آپ نے فرمایا بخار کو برا نہ کہو, کیونکہ بخار بنی آدم کے گناہوں کو اس طرح دور کرتا ہے جس طرح بھٹی لوہے کے میل کو چیل کو دور کر دیتی ہے. عبداللہ کہتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا, آپ اس وقت تیز بخار میں تھے. میں نے عرض کیا یا رسول اللہ آپ کو تیز بخار ہے؟ فرمایا ہاں مجھے تم میں سے 2 آدمیوں کے برابر بخار ہے. آپ کی بیماری عام لوگوں کے مقابلے میں دگنی ہوتی تھی کیونکہ آپ کے لیے اجر بھی زیادہ تھا. میں نے عرض کیا کہ اس سبب سے آپ کو دوہرا اجر ملے گا. فرمایا یہی بات ہے, جس مسلمان کو کانٹا چبھنے کی یا اس سے زیادہ کوئی تکلیف پہنچتی ہے
اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے اس کے گناہوں کو اس طرح دور کر دیتا ہے جس طرح درختوں سے پتے خزاں کے موسم میں. بخار مانگنا نہیں ہے, لیکن آ جائے تو پریشان نہیں ہونا, گھبرانا نہیں, برا بلا نہیں کہنا. اور آپ کو پتا ہے کہ اس میں کئی بیماریوں سے شفا بھی ہے. جب بخار ہوتا ہے نا, تو دراصل ہمارے اندر کے گندے مادے جو ہوتے ہیں وہ جل رہے ہوتے ہیں, وہ ایک کلنزنگ کا عمل ہوتا ہے. اور عام طور پر یکایک شدید قسم کی ڈوز دے کر اس کو ٹھنڈا کر دیا جاتا ہے. جو گال بلیڈر میں وہ سٹونز بنتے ہیں, ایک حکیم صاحب نے مجھے بتایا تھا کہ وہ جب بخار کے ذریعے کچھ مادے اکٹھے ہو رہے ہوتے ہیں کچھ آرگنز میں, جب ایک دم آپ ٹھنڈا کرتے ہیں تو وہی مادے سٹون بن جاتے ہیں اور پھر وہ مزید بیماریوں کا سبب بنتے ہیں. ایک اور حدیث ہے, حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ ایک آدمی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ ہمیں جو بیماریاں لگتی ہیں یہ بتائیے کہ ان پر ہمارے لیے کیا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ بیماریاں گناہوں کا کفارہ بن جاتی ہیں. ہم سب گناہ کرتے ہیں جانے انجانے, بعض چیزوں کا تو ہمیں پتہ ہی نہیں کہ ہم غلط بھی کر رہے ہیں, کیونکہ علم ہی نہیں ہوتا کہ یہ غلط ہے. کچھ عرصے بعد پتہ چلتا ہے تو توبہ استغفار شروع کرتے ہیں. یہ کیسی جہالت ہے, پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ نہ کرنے والا کام ہے. بہرحال حضرت عبی بن کعب رضی اللہ عنہ نے عرض کیا, اگرچہ بیماری چھوٹی ہی ہو, چھوٹی سی بیماری ہے کوئی, تب بھی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ہاں اگرچہ ایک کانٹا ہی چبھ جائے یا اس سے بھی کم. یہ سن کر حضرت عبی بن کعب رضی اللہ عنہ نے اپنے متعلق یہ دعا کی کہ موت تک ان سے کبھی بھی بخار جدا نہ ہو. کیا دعا کی؟ کہ مجھے ہر روز بخار ہو. اور یہ کون ہے دعا کرنے والے؟ عبی بن کعب, عالم صحابی ہیں, کاتب وحی ہیں. لیکن وہ ایسا بخار ہو کہ حج اور عمرہ, جہاد فی سبیل اللہ اور فرض نماز با جماعت میں رکاوٹ نہ بنے, میرے یہ کام نہ چھوٹے, ویسے بے شک بخار چڑھا رہے. چنانچہ اس کے بعد انہیں جو شخص بھی ہاتھ لگاتا ان کا جسم تپتا ہوا ہی محسوس ہوتا, حتیٰ کہ ان کا انتقال ہو گیا. وہ لوگ اپنے کال کے پکے تھے. ہم لوگ ایک وقت میں ایک بات کرتے ہیں, یا اللہ ایسا ہو جائے, اور جب وہ ہو جاتا تو پھر ہم سب گھبرا اٹھتے, پھر کہتے یا اللہ ایسا کیوں ہوا اور ایسا نہ ہو. تو اس لیے جو بھی دعا مانگے سوچ سمجھ کے مانگے اس چیز کو جسے آپ نبھا سکیں. لیکن عافیت کی دعا بہرحال اللہ تعالیٰ کو بہت محبوب ہے, اپنے لیے عافیت ہی مانگے, مگر عافیت مانگنے کے باوجود بھی کچھ نہ کچھ تکلیف آ ہی جاتی ہے. اصل سبق جو سیکھنے کا ہے وہ یہ کہ جب تکلیف آ جائے تو اس وقت آپ کا رویہ کیا ہونا چاہیے. بیماری میں مومن کا رویہ اصل چیز جو کاؤنٹ کرتی ہے, وہ کیا ہے کہ ہم کسی بات یا کسی موقع پر کیسے ریئیکٹ کرتے, ہم کیا کرتے ہیں. لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. اور یہ احسن عمل صرف نماز کا خشوع نہیں دیکھا جا رہا, وہ تو اپنی جگہ ہے. یہ احسن عمل ہر عمل میں, احسن ہر عمل میں اچھا رویہ. آپ دیکھیے کہ اگر اس بات پر انسان پورا اتر جائے تو جنت بھی ہے اس کے لیے, لیکن دنیا میں بھی کتنا سکون ہو جائے. ہمیں عموماً تکلیف کس چیز سے ہوتی ہے, لوگوں کے کن رویوں سے ہوتی ہے تکلیف؟ جب وہ چھوٹی چھوٹی بات پر آپے سے باہر ہو جاتے ہیں, کوئی بات مرضی کے خلاف ہو گئی تو اتنا نیگیٹو وے میں ریئیکٹ کیا, موڈ آف کر لیا, کئی کئی دن تک بولنا چھوڑ دیا, سیدھے منہ بات نہ کی. اسی سے تو دل تنگ ہوتے ہیں نا, کہیں بھی اکٹھے رہنا مشکل ہو جاتا ہے لوگوں کا. تو مومن کا دل غمگین ہوتا ہے لیکن اس کا چہرہ مسکراتا ہوتا ہے. مرضی کے خلاف بھی بات ہو جائے تو کوشش کر کے مسکرائیں, ورنہ کیا ہے کہ شکوہ ہے. کس سے؟ اللہ تعالیٰ سے, کہ کیوں ہمیں آزمائش میں ڈالا. کیونکہ کوئی تکلیف نہیں آتی مگر اللہ کے اذن سے آتی. اس وقت ایک ایسے کردار کا مظاہرہ کریں کہ جو واقعی اللہ کا پسندیدہ کردار ہو, اور اس وقت بھی ڈائریکٹ آپ کا کنیکشن اپنے رب کے ساتھ ہو کہ میرے اللہ تو جانتا ہے نا کہ میں کس تکلیف سے گزر رہا ہوں, چاہے وہ جسمانی ہو یا روحانی ہو یا جذباتی ہو یا کچھ بھی ہو. بندوں کو سنانے کا فائدہ نہیں, وہ سمجھ ہی نہیں پاتے کہ مسئلہ کیا ہے. آپ ایڈوائس لے سکتے ہیں کسی سے, لیکن آپ لے کے دیکھیں مایوس ہی ہوں گے, کچھ بہت فائدہ نہیں ہوگا. تو بہتر کیا ہے, پرو ایکٹیو اپروچ اختیار کریں. مثلاً روٹین میں جیسے آپ قرآن مجید آپ پڑھ رہے ہیں اس کے ساتھ ایک تعلق ہے, آپ نے دیکھا ہوگا ہر روز جواب آتا ہے کہ نہیں, جیسے جیسے حالات گزر رہے ہوتے ہیں ویسے ویسے آیات آ رہی ہوتی ہیں. یہ پرو ایکٹیو اپروچ ہے مسائل سے نبٹنے کی, ہے ہدل للمتقین, ہے ہدایت, ہے گائیڈنس ہے آپ کے لیے. آپ کو روز کے مسئلوں کا حل پیش ہو رہا ہے. کوئی تو کی نہیں بنتی کہ انسان پھر قرآن کو چھوڑ کے بیٹھ جائے. روٹین میں آپ اس کو پکڑے رکھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیچھے کیا چھوڑا تھا, جس کو پکڑ کے رکھنا ہے. ہم سب کے لیے بھی یہی کتاب ہے, اس کا ساتھ نہ چھوٹے, شفا ہی شفا ہے, مسائل کا حل ہی حل ہے. ایسا اعتدال آپ کی زندگی میں آئے گا, ایسی خوبصورتی آئے گی, ایسا حسن آئے گا کہ دنیا بھی پرسکون ہو جائے. کیونکہ غم اور پریشانی کا تعلق آپ کی اپنی ذات سے ہوتا ہے, وہ آپ کے اپنے اندر کا مسئلہ ہوتا ہے, باہر کا کام اندر کا زیادہ. اور دین ہمارا اسی اندر کے مسئلے, اسی بل کو نکالنے کی کوشش کرتا ہے, اور یہیں سے نکلتا ہے, کوئی نہیں نکال سکتا. اللہ سے بڑھ کے ہمیں کون سمجھتا ہے, ہماری نفسیات کون جانتا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ اپنی کتاب میں ہمیں ہر چیز کے بارے میں بتاتے ہیں. پھر اس کے بعد سنت ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ہیں, اس سے بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. ایک اور حدیث ہے,
حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جب میں اپنے مومن بندے کو آزماتا ہوں اور وہ تیمارداری کرنے والوں کے سامنے میرا شکوہ نہیں کرتا، میری شکایت نہیں لگاتا جو اس کا حال پوچھے، تو اس کو اپنی قید سے آزاد کر دیتا ہوں، بیماری سے شفا دے دیتا ہوں، اس کے پہلے گوشت کے عوض بہترین گوشت عطا کرتا ہوں، اس کے پہلے خون کے بدلے بہترین خون دیتا ہوں، اور وہ اثر نو عمل کرتا ہے۔ ہوتا ہے نا کہ جب بیمار ہوتا ہے انسان تو عبادات ہالٹ پہ آ جاتی ہیں، رک جاتی ہیں، ساری روٹین ڈسٹرب ہو جاتی، کام چھٹ جاتے ہیں، یوں لگتا ہے اب تو کبھی صحت ملنی کوئی نہیں، اب تو ہمیں اس کے ساتھ ہی جینا پڑے گا۔ لہٰذا نہ تو دوا کرتے ہیں، نہ ہی کوئی اور اپنا خیال کرتے ہیں، بس پھر ہر وقت ایک بسورا ہوا چہرہ اور ایک مریل شکل اور مریل چال کے ساتھ سب کو بیزار کرتے ہیں۔ اللہ پہ توکل کہاں گیا؟ تو یہ تو کبھی سوچے ہی نہ کہ ہم نے کبھی ریٹائر ہونا ہے۔ بیڈ پہ بھی پڑ گئے تو بھی کیا کرنا ہے؟ اگر دماغ کام کر رہا ہے نا، زبان کام کر رہی ہے، کان کام کر رہے ہیں، آنکھ کام کر رہی ہے، صرف اتنا حصہ کام کر رہا ہے، تب کے لیے بھی سوچ لے، اللہ نہ کرے کہ کبھی ایسا ہو، لیکن کئی دفعہ ہو بھی جاتا ہے نا کچھ لوگوں کے ساتھ۔ تو بس زبان سے اللہ کا ذکر، نگاہوں سے غور و فکر، اور کانوں سے اچھی باتیں سننا، قرآن سنیں، اچھے لیکچر سنیں، کچھ بھی کریں۔ ہم سب یہ بھی کر سکتے کہ اپنی وصیت لکھ کے رکھ دیں، اپنے بچوں کو بتا دیں کہ خدا نخواستہ اگر مجھ پر کوئی ایسا وقت آئے تو میرے ساتھ کیا کیا جائے، کیا نہ کیا جائے، کیونکہ خدا نخواستہ زبان بند ہو جائے تو انسان کہہ بھی نہیں سکتا۔ ہاپکنز ویل چیئر پہ ہے، آنکھوں کے اشاروں سے میں نے سنا کہ وہ کیسی کیسی تھیریز اس نے ایجاد کی۔ السلام علیکم۔ تھوڑے سے پہلے میں نے دیکھا تھا انٹرنیٹ پہ کہ وہ جو احمد دیدات جو اسکالر تھے بہت بڑے، جن سے موٹیویٹ ہو کے ڈاکٹر ذاکر نائک جیسے ماشاءاللہ بڑے اسکالر پیدا ہوئے، تو ان کا آخری وقت جب تھا تو وہ پیرالیسس کے اٹیک میں تھے، اور ان کے صرف یہ جو فیس کا حصہ ہے، آنکھیں، یہ صرف موو ہو سکتی تھی، باقی جسم کا کوئی حصہ نہیں ہو سکتا تھا، اور کتنے دن وہ ہاسپٹل کے بیڈ پہ اس طرح رہے، اور آنکھوں کے اشارے سے اپنے جو اسسٹنٹس تھے ان کو کچھ لکھوا رہے تھے اور ان کو بتا رہے تھے کہ یہ کرو یہ کرو، اور میں دیکھ رہی تھی کہ یعنی ان کی آنکھوں سے بالکل ایسا نہیں لگ رہا تھا کہ ان کے اوپر اتنی بڑی بیماری جو ہے وہ تاری ہے، اور وہ یعنی پورے سوچ اور فہم کے ساتھ ان کو وہ انسٹرکشنز۔ تو کبھی بھی مایوسی اور شیطان کو پاس نہ پٹکنے دیں کہ آپ کچھ کریں نہ، بس بیکاری نہیں آنے دینی اپنے پاس، حالات کچھ بھی ہوں۔ دیکھیں اگر انسان نیت کر لیتا تو اللہ پورا کرا دیتا ہے نا، کچھ سچویشنز کو آپ اوائڈ نہیں کر سکتے، آپ کی زندگی کے ساتھ بند گئی ہیں، آپ کی تقدیر کا حصہ ہے، تو پھر بھی دیکھا یہ جائے گا کہ آپ نے ان حالات میں رہ کے کیا کیا۔ ٹھیک ہے، تو بہرحال بیماری کا شکوہ نہیں کرنا، واویلا نہیں کرنا، دوسروں کو بیزار نہیں کرنا، اس کو اپنے اوپر تاری نہیں کر لینا، تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے ایک تو اس کی انٹینسٹی کم ہوگی، دوسرے یہ کہ آپ کے آس پاس کے لوگ آپ کے پاس رہنا چاہیں گے، بھاگیں گے نہیں آپ سے، ورنہ ہوتا ہی ہے نا کہ جو بندہ تنگ کر مارے تو سب ادھر ادھر ہو جاتے ہیں۔ پھر یہ ہے کہ آپ کچھ پروڈکٹیو پازیٹیو کام میں اپنی انرجی لگائیں، کیونکہ رونے کے لیے بھی انرجی چاہیے ہوتی ہے نا، اور چیخنے کے لیے بھی، اور غصے کے لیے بھی، اور سب اوٹ پٹانگ حرکتوں کے لیے انرجی چاہیے ہوتی ہے۔ جب آپ کی ساری انرجی وہاں لگ جاتی ہے تو پھر جب اچھا کام کرنے کا وقت آتا ہے پھر آپ تھک کے سو جاتے ہیں۔ اپنی ساری انرجی کو چینلائز کرنا ہے، پازیٹیو وے میں یوز کرنا ہے۔ پھر ایک اور حدیث ہے، حضرت ابو امامہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس بندے کو بھی بیماری سے پچھاڑ دیا گیا، پیرالائز ہو گیا کسی بھی طرح، یا پڑ گیا ہے بیڈ پہ، تو اللہ تعالیٰ اسے جب بیماری سے اٹھاتا ہے تو وہ پاک ہوتا ہے، یعنی اس کے گناہوں کا کفارہ ہو چکا ہوتا ہے۔ پھر آپ دیکھیے ایک اور حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ تشریف لے گئے تو مدینہ کی زمین جو تھی وہ وبائی زمین تھی، پورے عرب میں سب سے زیادہ وبائیں جو تھی وہ مدینہ میں ہوتی تھی، ارض الوبا تھی۔ جب صحابہ وہاں پر گئے تو بیمار پڑ گئے، ایک ایک کو بخار، اور حضرت ابو بکر کی حالت یہ ہو گئی تھی کہ ان کو لگتا تھا کہ جیسے بس اب دنیا سے رخصت ہونے والے ہیں، اتنے شدید بیمار ہو گئے تھے وہ بھی۔ حضرت بلال کے بارے میں آتا ہے اور بھی صحابہ، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر کیا کیا تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کے لیے برکت کی دعا کی اور کہا کہ یہاں کے بخار کو جعفر کی طرف لے جائے، یعنی کہ غیر آباد علاقے کی طرف، وہاں چلا جائے، یہاں نہ ہو۔ تو اس کے بعد مدینہ وباؤں سے خالی ہو گیا۔ عن عائشہ رضی اللہ عنہا قالت لما قدم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المدینۃ وعک ابو بکر وبلال فکان ابو بکر اذا اخذته الحمى یقول کل امرئ مصبح والموت ادنا من شراک نعلہ وکان بلال اذا اقلع عنه الحمى یرفع عقیرته يقول الا ليت شعري هل ابيتن ليله بواد وحولي اذخر وجليل وهل اردن يوما مياه مجنه
وَهَلْ يَبْدُوَنْ لِي شَامَةٌ وَطَفِيلٌ قَالَ اللَّهُمَّ لَعَنْ شَيْبَةَ ابْنَ رَبِيعَةَ وَأُطْبَةَ ابْنَ رَبِيعَةَ وَأُمَيَّةَ ابْنَ خَلَفٍ كَمَا أَخْرَجُونَا مِنْ أَرْضِنَا إِلَى أَرْضِ الْوَبَاءِ ثُمَّ قَالَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ اللَّهُمَّ حَبِّبْ إِلَيْنَا الْمَدِينَةَ كَحُبِّنَا مَكَّةَ أَوْ أَشَدَّ اللهم بارك لنا في ساعنا وفي مدنا وصحها لنا وانقل حماها الى الجحفه قالت وقدمنا المدينه وهي اوبأ ارض الله قالت فكان بطحان يجري نجلا تعني ماء آجنا بخاری. حضرت عائشہ فرماتی ہیں جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بخار آ گیا. پھر ابو بکر کو جب بخار چڑھتا تو وہ یہ شعر پڑھتے، گھر میں اپنے صبح کرتا ہے ہر ایک فرد بشر، یعنی ہر شخص اپنے گھر میں صبح کرتا ہے، اور موت اس کی جوتی کے تسمے سے بھی نزدیک تر ہوتی ہے، یعنی وہ اپنے آپ کو کیا سمجھتے کہ اب موت میرے بہت قریب ہے. کہ یہ پڑھنے کا مطلب کیا تھا کہ اب میں نہیں بچتا. کبھی آپ کے ساتھ ایسا ہوا کہ آپ کو بخار ہو یا کوئی بیماری لگے اور آپ سوچیں کہ اب تو میں مر ہی جاؤں؟ یہ بہت ایک نیچرل سی فیلنگ ہے، ہر شخص اس کیفیت سے گزرتا ہے، کچھ زیادہ کچھ کم، لیکن یہ خیال صحت کی حالت میں کم آتا ہے اور بیماری کی حالت میں زیادہ آتا ہے. تو حضرت ابوبکر نے بھی اپنے انہی جذبات کا اظہار کیا کہ ہر شخص اپنے گھر میں صبح کرتا ہے اور موت اس کی جوتی کے تسمے سے زیادہ قریب ہوتی ہے. اور بلال کا بخار جب اتر جاتا تو وہ رو کر بلند آواز سے یہ پڑھتے، یوں لگتا ہے کہ جیسے کوئی ملیریا کی قسم کا بخار تھا کہ چڑھتا ہے اور اترتا ہے، تو رو کر بلند آواز سے یہ شعر پڑھتے، کاش پھر مکہ کی وادی میں رہوں، کیونکہ ہجرت کر کے مدینہ آئے تھے، کاش پھر مکہ کی وادی میں رہوں ایک رات، سب طرف اگے ہوئے ہوں وہاں جلیل اذخر نبات. اذخر ایک گھاس ہوتا ہے جس میں خوشبو ہوتی ہے، اور وہ اپنے مردوں کو دفن کرتے ہوئے ان کے ساتھ بھی رکھتے تھے، اور جلیل بھی اسی طرح گھاس کی قسم، اور پیوں پانی میں جنہ کا جو ہے آب حیات. یہ مکہ سے چند میل کے فاصلے پر مر الزہران کے قریب ایک مقام ہے، اسے سوق حجر بھی کہتے ہیں، وہاں پر یہ پانی تھا، یعنی وہاں کا پانی ہوتا ہے نا، کچھ چشمے مشہور ہو جاتے ہیں اچھے پانی. کاش پھر دیکھوں میں شامہ اور طفیل، یہ مکہ سے 30 میل کے فاصلے پہ دو پہاڑ ہیں، تو ان کا ذکر، وہاں پہاڑوں کے بھی نام ہو، جیسے کسی پہاڑ کا نام لیجیے، جبل ابو قبیس اور جبل کعبہ، جبل احد، جبل عیر، جبل نور جس میں غار حرا ہے. تو بہرحال یہ 30 میل دور پہاڑوں کے نام ان کو معلوم ہے اور ان کو یاد کر کے رو رہے ہیں، مکہ تو مکہ ہے. اچھا، یہ جو جبل احد ہے یہ مدینہ کے ایک طرف ہے، اور اس کے بالکل اپوزٹ سائڈ پر جہاں سے وہ شروع ہوتی ہے نا، اس کی ذوالحلیفہ کے پاس اگر کبھی آپ جائیں، وہاں احرام پہنتے ہیں دوبارہ عمرہ کرنے کے لیے، تو عیر اس کے قریب ہے، اب جہنم کے پہاڑوں میں سے بہت عجیب سا پہاڑ ہے، دیکھ کے ایک وحشت ہوتی ہے. کالے رنگ کا پہاڑ ہے، جبل احد لال رنگ کا ہے، جیسے لال اینٹوں کا رنگ ہوتا ہے نا اسی قسم کا، اور عیر اس کے اپوزٹ. تو اس کو میں دیکھتی اور آنکھیں بند کرتی، دیکھتی اور آنکھیں بند کرتی کہ اللہ تو محفوظ رکھنا اور یہ نہ ہمیں دکھانا، کیونکہ تپتی دھوپ کے اندر وہ کالے رنگ کا پہاڑ، اور پہاڑ کی بھی یوں چوٹی نہیں ہے، اوپر سے ایسے سٹریٹ سا ہے، عجیب سا لگتا ہے دیکھ کے. تو یہ جہنم کے اندر ہوگا. اصل میں اللہ تعالیٰ نے دنیا میں انسان کو کچھ ایسی چیزیں دکھائی کہ جس سے وہ اپنے ان گھروں کو بھی یاد کر لے. ہوتا ہے نا کہ ہم جنت تو نہیں دیکھ سکتے، جہنم تو نہیں دیکھ سکتے، لیکن جب یہ کہا جاتا ہے کہ یہ ٹکڑا جنت کے ٹکڑوں میں سے ہے، یا پہاڑ جنت کے پہاڑوں میں سے ہے، یا یہ دریا جو ہے وہاں سے جاری ہوئے ہیں، اور یہ جہنم کی وادی میں سے ہے، تو پھر وہ ایک عجیب طرح کی فیلنگ آتی ہے جو خالی سنتے رہنے سے نہیں آتی، دیکھنے سے ایک اور بات بنتی. تو بہرحال حضرت بلال جو تھے وہ یہ شعر پڑھا کرتے تھے اور کہا کہ اے میرے اللہ، شیبہ بن ربیعہ اور عتبہ بن ربیعہ اور امیہ بن خلف ان مردودوں پر لعنت کر جنہوں نے ہمارے ملک سے ہمیں نکال کر وبا کے ملک میں دھکیل دیا. مدینہ کیا تھا؟ وبا کا ملک. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سن کر فرمایا، یا اللہ، مدینہ بھی ہم کو مکہ کی طرح یا اس سے بھی زیادہ محبوب بنا دے، یعنی ہمیں مدینہ سے بھی محبت دے دے، یا مکہ سے بھی زیادہ دے دے. یا اللہ، ہمارے سا اور مد میں برکت دے دے، پیمانے ہیں، اور مدینہ کی ہوا صحت بخش کر دے. یہ جملہ غور کیجئے، مدینہ کی ہوا صحت بخش کر دے، اور وہاں کا بخار جحفہ میں لے جائے. جحفہ بھی میقات پر ہے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں، ہم جب مدینہ میں تھے تو سارے ملکوں سے زیادہ وبا وہاں تھی. پھر فرمایا کہ مدینہ میں بطحان ایک نالا تھا، اس میں بہت ہی تھوڑا بدمزہ اور بدبودار پانی بہتا رہتا تھا، لیکن جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں کے لیے دعا کی تو بہت سی نعمتیں وہاں پر اللہ تعالیٰ نے عطا کی. اور یہاں آپ نے جو دعا کی نا، بہت دلچسپ ہے کہ مدینہ کی ہوا صحت بخش کر دے. مدینہ کی، ہم کہتے ہیں نا ایئر میں کچھ ہے،
ऐसे बोलते हैं ना आम तौर पे, जैसे मक्का जाता है ना तो एकदम फ्लू होने लगता है या कुछ, तो हम कहते हैं ये एयर में है, बस आपको चिमटना उसने कहीं भी जाकर पकड़ लेना है। इसी तरह आपने भी देखा होगा कि जब कोई शख्स एक खास इलाके में रहकर बीमारी होता चला जाए तो अमूमन क्या कहते हैं, जगह तब्दील करें। तो फिर जो ही जगह तब्दील करता है बीमारी चली जाती है। आपने भी शायद इसका पर्सनली एक्सपीरियंस किया हो, एक जगह पर रह के आपको मतलब किसी को खारिश लग जाती है, किसी को कोई और, किसी को नींद नहीं आती किसी खास इलाके में, एलर्जीज होती है, तो वो उस एलर्जी के मौसम में वो पोलर हवा में ही होता है ना, फिर वहां से वो चले जाते हैं तो वो ठीक हो जाते हैं। दूसरी जगह वही लोग होते हैं बिल्कुल ठीक होते हैं, कुछ भी नहीं होता उनको। तो हवा भी अल्लाह के हुक्म पे मामूर है, उसको हुक्म मिलता है, और ये सारी चीजें अनदेखे मालूम नहीं क्या कुछ हमारे आसपास कर रही होती। तो इस हदीस से एक तो दुआ की फजीलत भी पता चलती है कि इंसान को दुआ मांगनी चाहिए। अब एक वबा आ गई है किसी मुल्क में तो हम ठीक है वैक्सीनेशन भी करें और भी बहुत सी एहतियाती तदाबीर करें, लेकिन उसके साथ साथ दुआ करें कि अल्लाह ताला यहाँ के मौसम को अच्छा कर दे। सर्दियों में जब अमूमन फ्लू और खांसी और खुश खांसी तो हम क्या कहते हैं, सब क्या है, बारिश नहीं हुई ना, तो ये सब बीमारियां हैं। तो बचपन में समझ नहीं आती कि बारिश से बीमारी का क्या ताल्लुक है, तो बड़े बुजुर्ग ये कह रहे होते हैं ना इस दफा बारिश नहीं हुई तो ये और ये मसले हो गए, बहुत ज्यादा चीज फैल गई है। तो बारिश भी पाक करती है मौसम, किसको साफ करती है, ज्यादा हवाई को साफ करती है जिसको हम अपने पानी से नहीं साफ कर सकते। दूसरी हदीस है ये भी बुखारी की, अब्दुल्ला बिन अब्बास से रिवायत है कि उमर बिन खत्ताब अवाम के हालात से बाखबर होने के लिए शाम की तरफ रवाना हुए। कौन सी जगह है शाम, उसमें फलस्तीन, शाम, उर्दन, ये सब कुछ शामिल था। ठीक है, शाम सिर्फ मौजूदा शाम नहीं, जब भी शाम का लफ्ज आए ना तारीख की किताबों में तो साथ ही ये बात याद रखें कि शाम से मुराद फलस्तीन, उर्दन, मौजूदा शाम, ये सब इलाके उसमें आते हैं। वो खुद कहाँ रहते थे हजरत उमर, मदीना, तो वहां से ट्रेवल करके शाम जा रहे थे। क्यों जा रहे थे, लोगों को मिलने के लिए, लोगों के हालात जानने के लिए, ठीक, यानी सरकारी दौरे पर। जब सरह में पहुंचे, एक शहर का नाम है, तो लश्कर के सरदार अबू उबैदा बिन जराह और उनके साथियों से मुलाकात हुई, वो वहां पर तैनात थे, तो उन्होंने खबर दी कि शाम के मुल्क में वबा शुरू हो गई है, ताउन फैल गया था। इब्ने अब्बास कहते हैं कि उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ये सुनकर मुझसे कहा अगले मुहाजरीन को बुला लो, तो मैंने उन्हें बुलाया। उमर ने उनसे मशवरा किया और उनसे बयान किया कि वहाँ ताउन शुरू हो गया। अगले मुहाजरीन से मुराद कौन है, जो दर्जे में बुलंद है या हर जगह जिनसे मशवरा किया करते थे, जो इस्लाम में सबकत ले गए थे। तो उन्होंने इससे इख्तलाफ किया हजरत उमर की राय से, कोई कहने लगा हम एक इरादे से निकले हैं, अब ताउन से डर के वापस चले जाएं, ये हमें मुनासिब मालूम नहीं होता। किसी ने कहा आपके साथ वो बड़े बड़े सहाबा हैं जो बाकी रह गए हैं और उनकी जिंदगी कीमती है, हम मुनासिब नहीं समझते कि आप उन्हें लेके वबा के मुल्क में चले जाएं, वो भी सारे खत्म हो जाएंगे, यानी चंद सीनियर सहाबा हैं। उमर ने कहा अच्छा अब तुम जाओ, मैंने तुम्हारी राय सुन ली। फिर अंसार को बुलाया, हजरत उमर ने उनसे मशवरा किया, उन्होंने भी मुहाजरीन की तरह इख्तलाफ किया, कोई कहने लगा आगे बढ़ो, किसी ने कहा लौट चलो, यानी लोगों का ओपिनियन मुख्तलिफ था, कोई कहता था नहीं जाएंगे, कोई कहता था नहीं वापस। अच्छा, एक बात थी कि सहाबा बहुत सच्चे लोग थे, जो उनके दिल में होता था वो उनकी जबान पे, जो उनकी राय होती थी वो बेलाग होती थी कि ये ठीक है या नहीं है। फिर कहा यहाँ कुरैश के कुछ बूढ़े लोग होंगे तो उनको बुला लो, यानी उन मुहाजरीन में से जिन्होंने मक्का फतेह होने से पहले या फतेह मक्का पर हिजरत की थी, मैंने उन्हें बुलाया, उन्होंने एक जबान होकर यही राय दी कि आपका वापस जाना ही मुनासिब है, वापस जाएं, और वबाई मुल्क में लोगों को ले जाकर पड़ाव डालना मुनासिब नहीं। ये सुनते ही हजरत उमर ने कैंप में मुनादी करा दी कि मैं सुबह को ऊंट पे सवार होकर मदीना की तरफ लौटूंगा। सुबह ऐसे ही हुआ, उमर साथियों के साथ मदीना की तरफ लौट चले। अबू उबैदा बिन जराह कहने लगे क्या अल्लाह की तकदीर से भागते हो उमर, वापस जा रहे हो? उमर ने कहा अगर ये कलेमा कोई और कहता तो मैं उसे सजा देता। अबू उबैदा बिन जराह जो थे बहुत सीनियर सहाबा में से थे, अमीनुल उम्मा कहलाते हैं, तो उनकी बात को उन्होंने सुना और सब्र हौसले से सुना। जवाब में कहा हम अल्लाह की तकदीर से भागते हैं मगर किधर भागते हैं, उसी तकदीर की तरफ। अबू उबैदा ये तो बताओ अगर तुम्हारे पास ऊंट हो और तुम एक नाले पर पहुंचो जिसके दोनों किनारों में एक किनारा तो सरसब्ज हो और दूसरा सूखा खुश्क, और तुम सरसब्ज किनारे में ऊंट चराओ तो ये अल्लाह की तकदीर से होगा, और अगर खुश्क किनारे में चराओ तब भी अल्लाह की तकदीर से होगा, बहरहाल तकदीर से तो नहीं निकल सकते। इब्ने अब्बास ने कहा इसके बाद ऐसा हुआ कि अब्दुर्रहमान बिन औफ आए, वो उन मशवरों में शरीक नहीं थे, कामकाज के लिए कहीं गए हुए थे, उन्होंने ये सब बातें सुनकर कहा मेरे पास तो इस मसले में दलील मौजूद है, तुम लोग आपस की बातें कर रहे हो, मेरे पास टेक्स्ट है, नस है, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, इसकी अरबी बता देती हूँ, इज़ा समअतुम बिही बिअर्दिन फला तक़दमू अलैही वइज़ा वक़अ बिअर्दिन वअंतुम बिहा फला तख़रुजू फ़िरारन मिन्हु, क़ाल फ़हमिदल्लाह उमर थुम्मा इन्सरफ़।
مطلب کیا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، وہ دلیل کیا تھی؟ آپ فرماتے تھے جب تم سنو کسی ملک میں وبا پھیلی ہوئی ہے تو وہاں نہ جاؤ، اور اگر اس ملک میں پھیلے جہاں تم ہو تو وہاں سے بھاگ کے مت جاؤ. یہ سن کر عمر اللہ کا شکر بجا لائے کہ ان کی رائے حدیث کے مطابق تھی، اور وہ مدینہ کو شر صدر کے ساتھ واپس لوٹ گئے. اس سے کیا باتیں پتہ چلتی کہ جہاں وبا پھیلی بھی ہو وہاں نہیں جانا چاہیے، اور اگر وہاں رہتے ہیں آپ تو وہاں سے بھاگ کر کہیں اور نہیں جانا چاہیے، وہ کیوں؟ وائرس دوسری جگہ منتقل ہو جائے گا. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ ایسے مواقع پر احتیاطی تدابیر کرنا دین کے عین مطابق ہے، خلاف نہیں ہے. ٹھیک ہے، اپنے آپ کو ہلاکت کی جگہ سے بچانا، نقصان سے بچانا، اپنی جان کا دفاع کرنا، اپنے جسم بدن صحت کا دفاع کرنا، یہ بھی دین کا حصہ ہے. اس میں مجھے جو بہت زیادہ بات فیسینیٹ کی حضرت عمر کی شخصیت کے اوپر ہے کہ نکلے ہیں، مسئلہ پیش آیا ہے، خود سے ہی نہیں فیصلہ کر لیا. کیا کیا؟ سب سے اکٹھا نہیں کیا، ایک سے کیا، دوسرے سے کیا، کیونکہ اگر بہت بڑا گروپ ہو مشورہ دینے والا تو وہ پھر صرف بحث مباحثہ شروع ہو جاتا ہے. تو انہوں نے مہاجرین سے الگ کیا اور انصار سے الگ کیا، پھر ان میں سے بھی جو سلیکٹڈ لوگ تھے ان سے پھر الگ کیا، پھر اس سب کے بعد جو سن کے ان کی رائے بنی اس پر عمل کیا، اور پھر عبد الرحمن بن عوف نے جب حدیث سنائی تو اس پر شکر ادا کیا. ایک اور بات پتہ چلتی ہے کہ صحابہ جو تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آنے کے بعد کوئی اختلاف نہیں کرتے. اب وہ جو کہہ رہے تھے کہ نہیں چلو چلو آگے ہی چلو، انہوں نے جب سنا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا تو پھر کہیں نہیں ملتا کہ حضرت عمر کو کسی نے برا بھلا کہا ہو یا کسی اور کو. ورنہ تو ہمارے یہاں کیا ہوتا، اگر کسی نے کوئی ایسا فیصلہ کر لیا تو ساری زندگی اس کو تانے دیے جاتے ہیں کہ تم نے کیا کیا، تم بزدل، کھلا موقع پہ بھاگ گئے تھے. بعض اوقات سارے لوگ کچھ کہہ رہے تھے، ایک شخص کی رائے بڑی صاحب ہوتی. تو یاد رکھیں کہ بعض اوقات کسی معمولی انسان کی رائے جو ہے وہ اتنی صاحب ہوتی ہے کہ بڑے بڑے عقل مند پیچھے رہ جاتے. اس سے اللہ تعالیٰ یہ بھی دکھاتا ہے کہ تم عقل کل نہیں ہو، اور سارا علم تمہارے ہی پاس نہیں ہے، اور ساری سمجھ کے مالک صرف تم نہیں ہو، کوئی اور بھی ہو سکتا ہے. اس لیے بھی ضروری ہے کہ کوئی معمولی درجے کا شخص ہو یا کوئی بہت اعلیٰ، دونوں کو توجہ دی جائے. میں نے ایک روایت سنی تھی، مجھے نہیں معلوم اس کا کیا درجہ تھا کیا نہیں، بہت بہت چھوٹی تھی جب سے یہ بات سنی تھی، کہ اگر آپ کسی شخص کی کنگھی استعمال کریں گے تو آپ اور اس کے درمیان اختلاف پڑ جائے گا. مجھے اس بات میں ایک حکمت نظر آئی، چاہے اس کی کوئی شرعی دلیل یا کوئی طبی دلیل نہ بھی ہو، لیکن بات یہ ہے کہ کنگھی پرسنل یوز کی چیز ہے. بعض لوگوں تو گھر میں ایک کنگھا رکھا ہوتا ہے برش، سارا گھرانہ اسی سے کر رہا ہوتا ہے. ایک آیا وہ شیشے کے آگے کھڑا ہو گیا، دوسرا آیا اسی نے خوب لڑتے ہیں آپس میں. لڑائی کس لیے ہوتی ہے؟ کہ اس میں ایک یہ حقیقت ضرور ہو سکتی ہے کہ ایک میلہ چھوڑ گیا، ایک نے بال اس میں چھوڑ دیے، پھر وہ گما دی، اٹھائی یہاں سے رکھی کہاں، تو وہ پھر یہ چیزیں لڑائی کا سبب بن جاتی ہیں. اس میں کئی اور اسباب ہو سکتے ہیں، ضروری نہیں کہ وہ اس کے اندر کچھ گھس جاتا ہے جو لڑنے کے قابل بنا دیتا بندے. پھر اسی طرح حضرت عقبہ بن عامر سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دن بھر کا کوئی عمل ایسا نہیں ہے جس پر مہر نہ لگائی جاتی ہو. یعنی وہ ایک طرح سے ریکارڈ ہو رہا ہے، سیو ہو رہا ہے ڈیٹا سارا. چنانچہ جب مسلمان بیمار ہوتا ہے تو فرشتے بارگاہ الہی میں عرض کرتے ہیں کہ پروردگار، تو نے فلاں بندے کو روک دیا ہے، حبستہ، اسے قید کر دیا، اب وہ کچھ کر نہیں سکتا، دوڑ نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اس کے تندرست ہونے تک جیسے اعمال وہ کرتا ہے ان کی مہر لگاتے جاؤ، یا یہ کہ وہ فوت ہو جائے. یعنی روٹین میں جو وہ کرتا تھا، بیمار ہو گیا تب بھی وہ مہر لگاتے جاؤ انہوں نے ایریاز میں. آپ کی ڈیلی ڈائری جو ہے اس پہ اسٹمپ لگتی جاتی ہے. شرط کس بات کی؟ کہ آپ ایک روٹین میں ریگولر کچھ نہ کچھ کرتے رہیں، تاکہ فرشتوں کو بھی پتا ہو کہ کون سے تھے وہ کام جو آپ نہیں کر پا رہے. اب ایک اور حدیث میں آتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی بندہ بیمار ہوتا ہے یا سفر میں جاتا ہے تو اس کے وہ تمام عمل لکھ دیے جاتے ہیں جو وہ حالت قیام اور زمانے تندرستی میں کیا کرتا تھا. اور صبر کا اجر کہ قیامت کے دن جب آزمائش والوں کو ان کی مصیبتوں کا بدلہ دیا جائے گا تو اہل عافیت تمنا کریں گے، کاش ان کی کھالیں دنیا میں کینچیوں سے کاٹ دی جاتی، تاکہ ایسا اجر ملتا جو صبر کرنے والوں کو ملا. اور پھر جو بیماری پر صبر کر جائے تو اس کے لیے جنت ہے. جیسے وہ ایک خاتون آپ کی خدمت میں حاضر ہوئی اور اس نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مرغی کا دورہ پڑتا ہے مجھے، تو آپ دعا کیجئے کہ میں ٹھیک ہو جاؤں. فرمایا کہ اگر تم چاہو تو میں کر دیتا ہوں، ورنہ اس کے بدلے تمہارے لیے جنت ہے. اس نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں یہ نہیں کہتی مگر یہ کہ میرا پردہ جو کھل جاتا وہ نہ کھلے. تو آپ نے اس حصے کے لیے دعا کر